अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। इस वक्त 26 जुलाई 2024 को पाकिस्तान में शाम के तकरीबन 7 बजने वाले हैं। पाकिस्तान के हवाले से और दुनिया के हवाले से बहुत सी इंटरेस्टिंग और बड़ी अहम डेवलपमेंट्स इस वक्त मेरे सामने हैं। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक इमरान खान और तहरीक इंसाफ से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक पाक चाइना रिलेशनशिप से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक शहीद अरशद शरीफ के हवाले से केस से भी है, काजी फाइज ईसा साहब से भी है। और इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक अमेरिका, इजराइल और गाज़ा और अमेरिका की अंदरूनी पॉलिटिक्स से भी है। और मैं एक एक करके इनकी बहुत क्विकली तफसीलात में आपसे शेयर करूंगा, इनका मैं एनालिसिस आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले आपको याद करवाऊंगा कि अभी तक अगर आपने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन को नोटिफिकेशंस के लिए खोलें, इसकी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा, इसको तो आखिर तक देखें, बिकॉज अमेरिका और इसराइल और गाज़ा का मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इस वक्त अमेरिका की पॉलिटिक्स में और इसराइल के हवाले से किस किस्म का दबाव और प्रेशर, जबकि नई वाइस प्रेसिडेंट को अब नॉमिनेट कर दिया गया है एज प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट अगेंस्ट डोनाल्ड ट्रंप। तो यहाँ पर इस वक्त कहानी अमेरिका में डेवलप इसके हवाले से हो क्या रही है। लेकिन इस चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, इस पर शेयर करें, इसके ऊपर कमेंट करें। ये तमाम चीज़ें मदद करती हैं उस फायरवॉल को किसी हद तक उसका मदावा करने के लिए, जिस पे आपको पता है कि चौधरी निज़ामुद्दीन का सिस्टम जो है बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा है। अब मैं आ जाऊँ डेवलपमेंट्स के हवाले से। सबसे पहले तो जो एक डिसअपॉइंटिंग डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद के अंदर जो बहुत रैली कई दिनों से वो कोशिश कर रहे थे ऑर्गेनाइज करने की, 5-6 दिन पहले से उन्होंने कहा हुआ था, जहां जमात इस्लामी भी रैली कर रही है। और उस रैली का बुनियाद, अच्छा वैसे ये मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के मुतादिद शहरों में और कस्बों में, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में आज बहुत रैलीज निकली। कई दर्जन ऐसे पाकिस्तान के शहर हैं जिनमें इमरान खान की रिहाई का और बाकी जो तहरीक इंसाफ के प्रिजनर्स पकड़ रखे हैं इस निज़ाम ने, शरीफ, जरदारी, आसिम रजीम ने, उनकी रिहाई का मुतालबा हुआ, इंक्लूडिंग इमरान खान। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अब से थोड़ी देर पहले, आप कह लें कि आधा घंटा पहले, तहरीक इंसाफ को मजबूर कर दिया गया कि जो रैली वो इस्लामाबाद में निकालना चाहते थे, जो जलसा करना चाहते थे, वो जलसा उन्होंने पोस्टपोन कर दिया, उन्हें उसे डिले करना पड़ दिया। और ये क्लियर नहीं है कि दोबारा कब करें। ये क्यों हुआ? इसलिए कि इस सुबह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस समन इम्तियाज़ रफ़त साहिबा के सामने तहरीक इंसाफ का केस चल रहा था, जहां तहरीक इंसाफ ये पिटिशन लेकर गई थी कि हमें इस्लामाबाद में मुसलसल कई हफ्तों बल्कि महीनों से किसी भी किस्म की रैली, जलसा, जुलूस निकालने नहीं दिया जाता। जबकि और बहुत से सियासी धड़े, जैसे आपने देखा कि चंद दिन पहले यहाँ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने किया, जमात इस्लामी भी यहाँ पे आ रही है। उन्होंने तो बल्कि कहा था कि 5 बजे सब लोग डी चौक तक पहुँचें, जो लोग नहीं पहुँचते, जहाँ जहाँ आपका रास्ता रोका जाए वहीं धरना देना शुरू कर दें। और हाफिज़ नईम साहब का कहना था कि एक धरने को अगर इंतज़ामिया हमें इजाज़त नहीं देती तो हम कई धरनों में इसे बदल देंगे। लेकिन जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ साहिबा को मेरा एनालिसिस ये है, मेरा नाकिस एनालिसिस, हम्बल एनालिसिस ये है कि अटर्नी जो एडवोकेट जनरल थे वहाँ पर, शौकत साहब उनका नाम है, उन्होंने बहुत ब्लैकमेल किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एक बहुत अजीबो गरीब किस्म की सूरत हाल पेश की दफ़ा 144 के हवाले से और सिक्योरिटी के हवाले से, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट को दर हकीकत उन्होंने ये कहा कि जी अगर आप इजाज़त देंगे तो पाकिस्तान के, तो इस्लामाबाद के अंदर सिक्योरिटी के, अमन आमा के मसाइल जो है वो पैदा हो सकते हैं। जस्टिस समन रफ़त एक पॉइंट पे इतनी फ्रस्ट्रेटेड हो गई कि उन्होंने एडवोकेट जनरल से कहा कि आप सीधा सीधा यूँ क्यों नहीं कहते कि आप किसी भी स्टेज पे कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद में एक जलसा नहीं करने देंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये जो पिटिशन थी ये आमिर मुग़ल साहब लेकर आए थे, जो इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के प्रेसिडेंट हैं। और इस पिटिशन को प्रेजेंट कर रहे थे शोएब शाहीन साहब, बैरिस्टर वकील शोएब शाहीन साहब, जो आपको पता है कि जो 3 कैंडिडेट थे फरवरी के इलेक्शन में, उसमें से एक जो है वो शोएब शाहीन थे, जो इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। और तहरीक इंसाफ ने बारहा कहा कि अगर आप हमें प्रेस क्लब के बाहर इजाज़त नहीं देते तो आप हमें फातिमा जिन्ना पार्क के अंदर इजाज़त देते। और जस्टिस साहिबा ने यह भी कहा कि फातिमा जिन्ना पार्क के ऊपर तो दफ़ा 144 की कोई वजह नहीं बनती। लेकिन जो एडवोकेट जनरल थे वो वजद रहे कि पूरे इस्लामाबाद में इस वक्त दफ़ा 144 लगी हुई है। और आप जहन में रखिए कि ये दफ़ा 144 गालिबन कई महीनों से, ये 2 साल से ये मुसलसल दफ़ा 144 ही लगी हुई है। और इसी दफ़ा 144 की मौजूदगी में पाकिस्तान के चौधरी निज़ामुद्दीन साहब का जो हरदर अजीज़ धड़ा है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, वो कई दिन इस्लामाबाद में हनीमून बना के यहाँ से वापस गया है।
جس کے اصل مقاصد جو ہے ہمیں نہیں پتہ چل سکے. لیکن ان دی اینڈ کیا ہوا کہ شام کو تقریباً 5 بجے کے بعد 6 بجے کے قریب سمن رفعت صاحبہ نے یہ فیصلہ وہ نہ کر سکی اور اپنے فیصلے کو انہوں نے محفوظ کیا. اس سے پہلے وہ یہ انڈیکیٹ کرتی رہیں کہ پھر ایسا کیوں نہیں کرتے کہ منڈے کو ہم اجازت دے دیں. اب فیصلے میں انہوں نے کیا لکھا ہے، لیکن ظاہر ہے تحریک انصاف کو یہ پتہ چل گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ انہیں اس جلسے کی اجازت نہیں دے پا رہی ہے، جس وجہ سے انہوں نے اس جلسے کو پوسٹ پون کر دیا. لیکن ذہن میں رکھیے کہ آج کے دن پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں متعدد شہروں میں، کئی درجن شہروں میں عمران خان کی رہائی کا مطالبہ، 3 قسم کے مطالبے جو ہے رکھے گئے. عمران خان کی رہائی، باقی تحریک انصاف کے جو پریزنرز ہیں ان کی رہائی، ملک میں امن کی ضرورت ہے، اور یہ کہ پاکستان میں اس وقت پاور ٹیرف جو ہے، جو بجلی اور گیس کے جو نرخ ہیں بہت زیادہ اس میں اضافہ ہوا ہے، اس میں کمی کرنے کا اس کے خلاف یہ ایک پروٹیسٹ تھا کہ یہ اضافہ جو ہے یہ اتنا زیادہ کیوں ہو رہا ہے، جس سے کہ لوگوں کی زندگی بہت مشکل ہو گئی. اب اس میں ساتھ ہی جماعت اسلامی کا ذکر کیے بغیر یہ بات آگے کمپلیٹ نہیں ہو سکتی، کیونکہ جماعت اسلامی نے تو یہ کہہ ڈالا ہے کہ اگر ہمیں اجازت نہیں ملتی تو حافظ نعیم صاحب کی ویڈیو سٹیٹمنٹ میں نے دیکھی ہے، انہوں نے کہا جہاں جہاں آپ کا راستہ روکا جائے، وہ خیبر پختونخوا کی طرف سے آ رہے ہیں، پنجاب کی طرف سے آ رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً 500 کے قریب جو جماعت اسلامی کے ورکرز اور کارکن ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے. وہ کہہ ہی رہے ہیں کہ آپ پنجاب کی طرف سے بھی آئیں، کے پی کی طرف سے بھی آئیں، جہاں جہاں آپ کا راستہ روکا جائے گا وہاں آپ دھرنا دیں. اور یوں ہم ایک دھرنے کو پوٹینشیل، وہ بیسکلی ڈی چوک کے اوپر دھرنا دینا چاہتے تھے، انہوں نے کہا ہم ایک دھرنے کو متعدد دھرنوں میں بدل دیں گے. اچھا، اب یہ ذہن رکھیے کہ خوف اتنا ہے سیاسی جماعتوں کے دھرنے کا یا پروٹیسٹ کا کہ نہ صرف یہ کہ اسلام آباد میں فیض آباد انٹرچینج کو بند کر دیا گیا، مری کی طرف سے آنے والے جو راستے ہیں، جو پشاور کی طرف سے آنے والے راستے ہیں، جو پنڈی کی طرف سے آنے والے راستے ہیں، تمام کے اوپر طرح طرح کی ریسٹرکشنز اور رکاوٹیں جو ہے وہ کھڑی کر دی گئیں، کنٹینر کھڑے کر دیے گئے. بلکہ راول پنڈی میں پنجاب کی حکومت نے 3 دن کے لیے دفعہ 144 جو ہے وہ لگا دیا. اسی طرح سے جو جی ٹی روڈ آتی ہے لاہور کی طرف سے، جہلم اور پنڈی کے بعد سے جب آپ سہاوا سے آتے، سہاوا کے بعد سے لے کر اسلام آباد تک، خاص کر کے جو گجر خان جو 30 میل دور ہے راول پنڈی اسلام آباد سے، متعدد جگہوں پر ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے، راستہ روکنے کے لیے پولیس نے رکاوٹیں کھڑی کی ہوئی تھیں. میں کبھی سوچتا ہوں کہ جو ایس پی ڈی پی او صاحب ہیں، ان سے ان کے بچے بیوی بھی پوچھ لیں کہ سرتاج آپ آخر کر کیا رہے ہیں اور کتنی دیر تک آپ یہی ڈرامہ ڈھکوسلا جو ہے وہ کھڑا رکھیں گے. اچھا، اب اس میں تھوڑا سا میں اور 1-2 چیزیں اس میں ایڈ کر دوں کہ یہ تو میں نے سارے ہی آپ کو تقریباً ایکسپلین کر دیا ہے. میں اب ایک اور چیز کی طرف جانا چاہتا ہوں. آپ میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ انقلاب فرانس جو ہے، فرینچ ریولوشن، اس کا بہت خواہش ہے آپ کی کہ پاکستان میں انقلاب فرانس جو ہے وہ آ جائے، یا انقلاب ایران آ جائے کم از کم، اگر فرانس والا انقلاب نہیں آتا. میں نے پچھلے کئی ویلاگز میں کہا کہ انقلاب فرانس کی جو لوگ خواہش کا اظہار کرتے ہیں ان کو ایکچولی انقلاب فرانس کے ڈائنامکس اور اس کا جو کیا کچھ ہوا وہاں پہ وہ ٹھیک طرح سے ان کو اندازہ نہیں. انقلاب کا مطلب ہوتا ہے ڈسرپشن، انقلاب کا مطلب ہوتا ہے توڑ پھوڑ، انقلاب کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک نظام کلیپس کر جاتا ہے. انقلاب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک جو سسٹم ہوتا ہے وہ سسٹم اس ڈسرپشن کو اور اس بریک ڈاؤن کو روک نہیں سکتا، اور بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے، اور بریک ڈاؤن کے بعد ایک نئے سرے سے ایک ڈھانچہ جو ہے وہ بنتا ہے. کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ وہ ڈھانچہ کتنی دیر میں ریسریکٹ ہو سکے گا اور وہ ڈھانچے میں ہوگا کیا. یہاں آپ یہ نوٹ کریے کہ پاکستان میں تو سیاسی جماعتوں کو، پاکستان تحریک انصاف وغیرہ کو ایک جلسہ ریلی جلسی کرنے کے لیے بھی انہیں ایک اجازت جو ہے وہ لینی پڑتی ہے. بڑی تابعدار قسم کی سیاسی جماعتیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو پہلے اجازت ملی تھی 6 جولائی کو ترنول پھاٹک پہ جا کے جلسہ کرنے کی، یعنی ترنول کو بھی اسلام آباد میں ڈیفائن کر دیا گیا. ڈی چوک دور کی بات ہے، پریڈ گراؤنڈ دور کی بات ہے، فاطمہ جناح پارک دور کی بات ہے، پشاور موڑ دور کی بات ہے. انہیں اجازت دی اسلام آباد کی سی سی نے کہ ترنول پھاٹک کے اوپر آپ جا کے جلسہ کر لیں. اس کے بعد حوصلے دیکھے ہم نے پروردگار کے کہ وہ بھی اس کا بھی این او سی جو ہے وہ بعد میں وڈرا کر لیا گیا، اور ان بہت سے ورکرز کو گرفتار کیا گیا. اور جب عامر مغل صاحب، جو میں نے آپ کو کہا کہ پریزیڈنٹ ہیں اسلام آباد پی ٹی آئی کے، جب وہ ڈی سی صاحب سے ملنے کے لیے گئے کہ بھائی ہمارے ورکرز کو گرفتار کر رہے ہیں، تو ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا 1-2 دن کے لیے. اور اس وقت بھی تحریک انصاف کو 6 جولائی 2024 کو بھی اپنا جو دھرنا یا جلسہ تھا ترنول میں، اسے انہیں پوسٹ پون کرنا پڑ گیا تھا. اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ میں اس کی سگنیفیکنس کی طرف تھوڑی سا نشاندہی کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے، پاکستان کے اندر یہ جو پولی کرائسس ہے نا اس وقت، اس میں ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں لا کو غیر قانونیت میں، لا کو ان لا میں بدل دیا گیا ہے. کرسچن جو لٹریچر ہے کرسچینٹی کا، اس کے اندر 2 ٹرمز بڑی استعمال ہوتی ہیں، کرائسٹ ورسز اینٹی کرائسٹ. یعنی اینٹی کرائسٹ بھی اپنے آپ کو کرائسٹ بن کے پریزنٹ کر سکتا ہے، خاص کر کے اگر آپ کرسچن ریلیٹڈ
हॉरर मूवीज़ देखें तो वहाँ पे आपको इस किस्म की टर्म का इस्तेलाह जो है वो होता बड़ा नज़र आएगा कि ये एंटी क्राइस्ट है। पाकिस्तान के अंदर कानून को गैर कानून में, ला कानूनियत में, अन लॉ के अंदर बदल दिया गया है। और इसमें मुझे ख़तरा ये है, यानी आप ये देखें फॉर इंस्टेंस कि दुनिया भर में जब परमिशन मांगी जाती है जल्द से जुलूस की, ठीक है, परमिशन इसलिए मांगी जाती है कि पुलिस ने या वहाँ की इंतज़ामिया ने देखना होता है कि हमने कौन से रास्तों पे परमिशन देनी है। आपने देखा लंदन, न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, पेरिस, ब्रसल्स, जो जर्मनी है, यहाँ पर तो लंदन में तो ख़ास करके पेरिस में तो लाखों लोग जो हैं वो मार्च पास्ट करते हैं, वो कुछ दिन पहले उसकी परमिशन लेते हैं और वो परमिशन कभी भी, बहुत ही कम ऐसा होता है शाज़ व नादर कि ऐसी परमिशन जो है उनको डिनाई कर दी जाए। सिर्फ एक लॉजिस्टिक अरेंजमेंट जो है वो पुलिस ने देना होता है और ऐसी परमिशन जो है वो हुकूमतें नहीं देती, पुलिस की अथॉरिटीज़ देती हैं। पाकिस्तान में आप अच्छी तरह से समझ रहे हैं कि ये परमिशन पुलिस नहीं दे रही है, डीसी नहीं दे रहा, ये परमिशन बहुत ऊपर से हुकूमत और हुकूमत के ऊपर बैठे हुए मास्टर्स जो हैं इस परमिशन को देते हैं। ये क्यों मैं सब चीज़ का जिक्र कर रहा हूँ? मुझे बड़ा खौफ है, अल्लाह करे कि मैं गलत साबित हूँ, लेकिन मुझे बड़ा खौफ है कि जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर आवाम की जो सूरत हाल है और जो सियासी सूरत हाल है, इसे डील किया जा रहा है, कहीं खुदा ना खास्ता किसी स्टेज के ऊपर मेरे मुंह में खाक, यहाँ एक एक्सप्लोजन या धमाका ना हो जाए, यहाँ एक जेन्युइन डिसरप्शन ना हो जाए। और मैं आपको ये बता सकता हूँ एज अ रिजल्ट ऑफ माई हिस्टोरिकल स्टडी एंड एनालिसिस कि जिस वक्त ये डिसरप्शन हुआ, ये पीटीआई टाइप किसी सियासी जमात, पीएमएलएन, पीटीआई, मौलाना फजल रहमान, ये पीपल्स पार्टी, ये जमात इस्लामी की डिसरप्शन नहीं होगी। ये बड़ी खौफनाक डिसरप्शन होगी जिसको मुख्तलिफ़ किस्म के मजहबी और एथनिक होती है कौम परस्त, इसको या तो कौम परस्त लीड कर रहे होंगे या इसको रिलीजियस ग्रुप्स लीड कर रहे होंगे। और ये पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में फैले हुए मुख्तलिफ जो रिलीजियस और एथनिक ग्रुप्स हैं, ये किसी स्टेज के ऊपर डिफरेंट जगहों पे डिसरप्शन पैदा कर देंगे। ज़रूरी नहीं है कि डिसरप्शन और कयास जो है वो कोई एक ग्रुप पैदा करेगा। डिसरप्शन और कयास कई या दर्जनों ग्रुप्स जो हैं वो पैदा कर सकते हैं। उनकी आपस में किसी कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि उनके सामने कोई रिकंस्ट्रक्शन का एजेंडा नहीं होगा। वो सिर्फ गुस्से से भरे पड़े होंगे, वो एक मेल्ट डाउन और तोड़फोड़ की तरफ जाएंगे। उनमें बहुत से लोग आर्म्ड होंगे और जब इस किस्म की रिलीजियस एथनिक, ये जो कौमियत परस्त डिसरप्शन का प्रोसेस, अनजिपिंग का प्रोसेस खुदा न खास्ता शुरू हो गया, तो वॉच माई वर्ड्स, यकीन रखिए कि उनके हाथ में बंदूकें भी होंगी और उनके जो ज़हनी असरात हैं वो पाकिस्तान की पुलिस और पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारे और ख़ुद फ़ौज के जो जवान हैं उनके अंदर इस किस्म के असरात पेनिट्रेट कर चुके होंगे और उस वक्त कोई जर्नैल साहब जो हैं अपने अहकामात के ज़रिए इस डिसरप्शन को और कयास को कंट्रोल नहीं कर सकेंगे, फॉर द रीज़न कि पाकिस्तान के अंदर पॉली क्राइसिस है, तरह तरह का पाकिस्तान के अंदर प्रेशर जो है वो बिल्डअप हो रहा है, पाकिस्तान की इकोनॉमी का कोई सलूशन नहीं है, बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर फ्रस्ट्रेशन जो है वो पाई जाती है। मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि जो टॉप पे तो चले वो समझना ही नहीं चाहते, लेकिन पाकिस्तान की अफवाज में, पाकिस्तान की जो सो कॉल्ड एस्टैब्लिशमेंट के अंदर जो बहुत से एक सेकंड टियर के ऊपर डिसीजन मेकर्स हैं, वो मेरी इस बात के ऊपर ऑब्जेक्टिवली गौर करेंगे कि मैं क्या बात कह रहा हूँ। और मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि उससे पहले पाकिस्तान में कोई जो प्रेजेंट डिफाइंड पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनके साथ किसी न किसी किस्म की एडजस्टमेंट या कॉम्प्रोमाइज़ या कोई सोल्यूशन जो है वो निकल सके। अब आगे आता हूँ मैं इमरान खान साहब की तरफ कि इमरान खान साहब ने जो पिटिशन एक मूव की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में विद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी बनी थी जिसको कि काजी फायज ईसा साहब ने बनाया था आफ्टर अ डिसीजन फ्रॉम दी आफ्टर लेजिस्लेशन फ्रॉम दी नेशनल असेंबली एंड पार्लियामेंट। इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के 3 मेंबर हैं। एक तो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब बनस्ते नफीस खुद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के मेंबर हैं। उनके साथ सीनियर प्यूनी जज उसे कहते हैं जो चीफ जस्टिस के बाद होता है, वो मंसूर अली शाह साहब हैं जिनको बाद में चीफ जस्टिस भी बनना है सितंबर के एंड में या अक्टूबर में। और तीसरे इसमें जज हैं जनाब मुनीब अख्तर साहब जो उसके बाद सबसे सीनियर जज है। पिटिशन क्या है इमरान खान की? इमरान खान की पिटिशन एक रिक्वेस्ट और इस सदा है जिसमें चीफ जस्टिस से इस बेंच को ये कहा गया है, इस एपेक्स कमेटी को, इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से ये इस्तदा की गई है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब इमरान खान के, उनकी अहलिया बुशरा बीबी के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या स्ट्रोक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के केसेस सुनना
چھوڑ دیں, اس بینچ کا حصہ نہ بنیں. اور اس میں وجہ یہ دی گئی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جتنا بھی ٹون اینڈ ڈیمینر اینڈ ڈیسیجن میکنگ ڈیمینر ہے اب تک سامنے آیا ہے, وہ یہ شو کرتا ہے کہ وہ عمران خان, تحریک انصاف, بشریٰ بی بی کے حوالے سے ان کا ذہن میں بہت بغض ہے, غصہ ہے, بہت پریجوڈس اور بہت تعصب پایا جاتا ہے. اور اس میں ایک وجہ بھی دی گئی ہے, میں کہا گیا کہ امید تو یہ تھی کہ جو ریفرنس تھا پریزیڈینشیل ریفرنس اگینسٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب 2019-20 کا, اس میں جو بھی غصہ یا تلخی ہے وہ تلخی ختم ہو چکی ہوگی جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بن جائیں گے. لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو سکا, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تمام جو ڈیمینر ہے وہ شو کرتا ہے کہ وہ بہت پریجوڈسڈ ہیں, بہت بائسڈ ہیں عمران خان کے خلاف. اب پٹیشن ہے تو بہت ہی, میں سمجھتا ہوں, صحیح بنیادوں کے اوپر ہے اور بڑی جسٹ ڈیمانڈ ہے, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اور یا اس بینچ کو فیصلہ کرنا چاہیے, ان کو سمجھانا چاہیے کہ وہ اس سے الگ ہو جائیں. لیکن اس کے راستے میں رکاوٹیں بہت سی ہیں. ایک تو بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ 2 دن پہلے محمود خان اچکزئی صاحب نے, جو کہ لیڈ کرتے ہیں 6 پارٹی الائنس کو, تحریک تحفظ نجات پاکستان, ان سے جب اخباری رپورٹرز نے پوچھا کہ کیا عمران خان ایسی پٹیشن لے کے جائیں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف سپریم کورٹ میں کہ آپ الگ ہو جائیں میرے کیسز سے, تو فار ریزنز بیسٹ نون ٹو ہم, میں سمجھ نہیں سکا. محمود خان اچکزئی صاحب نے اخباری رپورٹرز کو بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ نہیں, مجھے پوری امید ہے اور یقین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان اس قسم کی کوئی پٹیشن لے کے سپریم کورٹ کے سامنے نہیں جائیں گے. کیوں محمود خان اچکزئی صاحب نے اس امید کا اظہار کیا مجھے کلیئر نہیں ہے یہ, کیونکہ اب تو عمران خان کی ایسی پٹیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے سامنے آ چکی ہے. اور کیا یہ جو چیز ہے, جو پٹیشن آئی ہے, اس سے کہیں عمران خان اور محمود خان اچکزئی کے درمیان میں کوئی بدگمانی تو نہیں پیدا ہوگی؟ آئی ایم ناٹ کلیئر آن دیٹ. لیکن بہرحال یہ ایک فیکٹر, یہ ایک ہیڈ لائن بنی اس وقت پاکستان کے انگریزی اخبارات کی. اب دیکھیں کہ جو پینل ہے منصور علی شاہ صاحب کا, اس میں ظاہر ہے کہ آپ یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ تو کہیں گے کہ میں نے بیٹھنا ہے, کیونکہ اس سے پہلے وہ کہہ چکے ہیں, اس سے پہلے بھی ایسی استدعائیں, اس ریکویسٹ آئی ہیں سامنے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی تو لگ ہی رہا ہے کہ اسٹیٹ آف مائنڈ ایسی نہیں ہے کہ وہ کوئی اس قسم کی چیز ماننے کو تیار ہیں. تاہم کیا منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر اس قسم کا فیصلہ کر سکیں گے؟ مجھے خاصا مشکل لگتا ہے, کیونکہ کئی دفعہ جج صاحبان ریفیوز بھی کر دیتے ہیں. اور اس سٹیج پہ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جانا بھی ٹھہر چکا ہے اور منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بنتے نظر آ رہے ہیں, مجھے مشکل لگتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر الگ نہیں ہونا چاہیں گے پی ٹی آئی کے بینچز سے, عمران خان کے بینچز سے, تو یہ دونوں جو جج صاحبان ہیں یہ اتنا ایک فورسفل ڈیسیجن کر سکیں گے؟ بیکاز اس ڈیسیجن کا مطلب ہے کر تو ہو سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک ڈیسیجن کیا 2-1 کا, جس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بات نہیں مانی گئی ریویو کے حوالے سے. لیکن اگر یہ وہ ڈیسیجن کریں گے تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت ہیوملیٹ ہوں گے, بڑے ایمبیرس ہوں گے. گو کہ ڈیسیجن بالکل جسٹ ہوگا. میری قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے یہ استدعا ہے, ریکویسٹ ہے ہاتھ جوڑ کے کہ قاضی صاحب اپنی خاطر, سپریم کورٹ کی خاطر, اپنی عزت کی خاطر, اس ملک کی خاطر, آپ کو خود, آپ کے سامنے آپ یہ پٹیشن آ چکی ہے, آپ اس بینچ کو ہیڈ کر رہے ہیں, آپ کے اوپر یہ لازم ہے, یہ بہت ضروری ہے, یہ ایتھیکل ہے کہ جب ایک پارٹی, ایک شخص, سیاستدان, لوگ آپ کے اوپر ٹرسٹ ہی نہیں کرتے, بالکل وہ کھلم کھلا ان رائٹنگ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ متعصب ہیں, ہم آپ کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے, اعتماد نہیں کرتے, تو آپ کو عمران خان, تحریک انصاف, بشریٰ بی بی, سنی اتحاد کونسل کی جو پٹیشنز ہیں اور جو کیسز ہیں آپ کو نہیں سننے چاہیے. لیٹس سی کہ کیا یہاں پر ہوتا ہے. ایک اور جو ڈیولپمنٹ آن دا فیس آف اٹ بڑی پازیٹیو ہے, وہ یہ ہے کہ شہید ارشد شریف کے کیس کی سپریم کورٹ میں اس کی ہیئرنگ جو ہے بینچ شروع کرے گا 29 جولائی کو. بینچ کو ہیڈ کر رہے ہیں سینئر پیونی جج جناب منصور علی شاہ صاحب. اس حد تک تو بڑی پازیٹیو بات لگتی ہے. امید بڑی ہے کہ جو 500 آلموسٹ 500 پیجز کی ایک 2 ممبر رپورٹ تھی جو سینئر پولیس افسران نے کینیا جا کر مرتب کی تھی, اسے یہ بینچ جو ہے کم از کم میڈیا کے لیے پبلک کر دے آفیشلی طور پہ. یہ تو اور بات ہے کہ میڈیا میرے سمیت سب لوگ اس کو پڑھ چکے ہیں, اور میں آپ کو یہ بھی کنفرم کر سکتا ہوں کہ امریکہ کی ٹاپ پولیسنگ آرگنائزیشنز اور برطانیہ اور یورپ کی ٹاپ پولیسنگ آرگنائزیشنز جو ہیں اور اقوام متحدہ کے بہت سے گروپس اس 500 پیج کی فیکٹ جو رپورٹ ہے اس کو بہت غور سے پڑھ چکے ہیں, اور انہیں اس حوالے سے بڑی تشویش ہے کہ پاکستان میں اس رپورٹ پہ کوئی پروگرس نہیں ہو رہی. خطرہ یہ ہے کہ اگر پاکستان میں اس پہ کوئی لاجیکل منطقی پروگرس نہیں ہوتی تو کسی نہ کسی دن کوئی انٹرنیشنل پلیئر ایسا ہوگا جو اس کے اوپر بلڈ اپ آن کرنا چاہے گا, تو ہونا چاہیے. لیکن جو بینچ بنایا ہے یہاں پر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے, یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی وہاں ڈومینیٹ کرتے ہیں, وہ بینچ مجھے لگتا ہے کہ خاصا کمزور بینچ ہے.
मुझे कम से कम ऐसा लगता है कि बहुत स्ट्रॉन्ग बेंच नहीं है। उसमें जहाँ आपको एक निस्बतन स्ट्रॉन्ग मंसूर अली शाह साहब नज़र आते हैं, वहाँ उनके साथ आपको नईम अफ़गान साहब नज़र आते हैं। तो नईम अफ़गान साहब जो हैं, उनके दिल का जो हाल है वो हम गुज़िश्ता कई केसेस में देख चुके हैं। साथ उनके जस्टिस शाहिद बिलाल हैं, जो अभी लाहौर हाई कोर्ट से एलिवेट हुए हैं। वो किस किस्म की डिसीजन मेकिंग करेंगे, मुझे उनकी कोई पिछले डिसीजन मेकिंग या उनके कमेंट्स मेरे सामने नहीं है। लेकिन ओवरऑल मेरी बड़ी ख्वाहिश होती है कि इतने इम्पोर्टेंट केस में, शहीद अरशद शरीफ के कत्ल केस इम्पोर्टेंट केस में, जो इतना इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान के मीडिया के लिए, पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों के लिए, पाकिस्तान के डायस्पोरास के लिए, पूरे जो इंसाफ के कॉन्सेप्ट के लिए, इसमें अतर बिन साहब को होना चाहिए था, इसमें जस्टिस आयशा मलिक साहिबा को होना चाहिए था, इसमें मुनीब अख्तर साहब को होना चाहिए था, और इसमें ग़ालिबन नईम अफ़गान साहब जो हैं, कम से कम उनको इसमें नहीं होना चाहिए था। बट लेट्स सी व्हाट रियली हैपन्स ऑन 29 जुलाई। अब यहाँ एक और बड़ी अजीब व गरीब इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है, और ये डेवलपमेंट वो है जहाँ आप देखते हैं कि थर्सडे की शाम को ये खबर आती है कि ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो मौजूदा चेयरमैन है जनाब असद बिलाल भट्ट साहब, उनको कराची की पुलिस फेडरल बी एरिया से उनके घर से उनको गिरफ़्तार करती है, उन्हें गुलबर्ग पुलिस स्टेशन में लेके आती है। फिर जब खप पड़ती है HRCP की तरफ से, ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से, अखबारों की तरफ से या मीडिया की तरफ से, तो कुछ घंटों के बाद उन्हें रिलीज़ कर दिया जाता है। लेकिन ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन को इस तरह से डिटेन करना बहुत ही अजीब व गरीब बात है। और जब अगली मैं आपसे उसकी डिटेल्स शेयर करूंगा तो आपको भी बड़ा अफसोस होगा, जैसे कि मुझे हो रहा है, कि किस कदर ये चौथियापा जो है वो किया जा सकता है हुकूमत में। उनको बुला के ये पूछा जाता है कि अभी 1-2 दिन के बाद, मेरा ख्याल 29 या को गवादर के अंदर जो बलोच यकजहती कमेटी अपना जो एक डेमोन्स्ट्रेशन या रैली निकाल रही है मिसिंग पर्सनस के हवाले से, क्या आप उस रैली में पार्टिसिपेट कर रहे हैं? ये कितनी बड़ी यानी फजूल चीज़ है। और भाई वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे, उससे क्या फ़र्क पड़ जाएगा? वो पार्टिसिपेट अगर कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, पार्टिसिपेट नहीं करते तो क्या हो जाएगा? वो रैली तो उन्होंने करनी है। लेकिन ये उनको पूछा गया। अब इस रैली के बारे में कुछ मिक्स किस्म के मेरे मतलब रिएक्शंस हैं। एक रिएक्शन मेरा ये है कि ये जो बलोच यकजहती कमेटी है, उनका ये कहना है कि उनके बहुत से वर्कर्स को कराची में और बहुत से शहरों के अंदर गिरफ्तार किया जा रहा है ताकि वो इस रैली में पार्टिसिपेट ना कर सकें जो कि गवादर में उन्होंने कन्वीन की है। मेरे इस पे कम से कम 2 किस्म के रिएक्शन है। मेरा पहला रिएक्शन ये है कि मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के ह्यूमन राइट ग्रुप्स, अंग्रेज़ी अखबारात का जो हिस्सा, ख़ास करके डॉन अखबार जो हैं, वो बहुत हमदर्दी रखते हैं बलोच नेशनलिस्ट के साथ, बलोच यकजहती कमेटी के साथ। और मिसिंग पर्सनस का इशू है, उसे पाकिस्तान के अखबारात, मीडिया, ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन, ख़ास करके पाकिस्तान ह्यूमन राइट कमीशन वगैरह जो है, इसको उठाते रहते हैं, जो बड़ी अच्छी चीज़ है। लेकिन बलोच यकजहती कमेटी और बलोच नेशनलिस्ट जो हैं, वो अपने कॉज को, मैं ये समझता हूँ, बहुत मजबूत कर सकते हैं, स्ट्रेंथन कर सकते हैं, अगर वो हर दफ़ा साथ ये भी कहें कि हमारे डिमांड्स हैं, हमें ये चीज़ें चाहिए, जिसका मैं ज़िक्र करता हूँ, लेकिन हम पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान से अलग नहीं होना चाहते, हम कोई सेपरेटिस्ट नहीं हैं, हम कोई अलहदगी पसंद नहीं है, हमें पाकिस्तान से आज़ादी नहीं चाहिए, लेकिन हमारे इन बहुत से हकूक़ इस किस्म के हैं जिनकी तलाफ़ी हो रही है, जिसमें ऑफ कोर्स मिसिंग पर्सनस हैं। हम पुलिसिंग सिस्टम को इम्प्रूव करना चाहते हैं, हम बलूचिस्तान के अंदर लॉ एंड जस्टिस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, हमें बेहतर सड़कें चाहिए, कम्युनिकेशन चाहिए, हमें पानी चाहिए, हमें हेल्थ चाहिए, हमें हॉस्पिटल डिस्पेंसरीज चाहिए, बच्चों के लिए बेहतर एजुकेशन चाहिए, हमें मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन चाहिए। हमारे बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात और कंसर्न्स हैं बलूचिस्तान में मिनरल एक्सप्लॉयटेशन के हवाले से, जिस तरह से CPEC को एक्सपेंड किया गया है उसके हवाले से हमारे कंसर्न्स हैं। लेकिन उनकी जो पोजीशन और इंप्रेशन सामने आता है कि वो अलहदगी पसंद हैं, वो सेपरेटिस्ट हैं, और ये कि उन्होंने फॉर रीजंस नॉट वेरी क्लियरली अंडरस्टूड, उन्होंने चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक जो CPEC का जो प्रोजेक्ट है उसको जिस तरह से उन्होंने टारगेट किया हुआ है, यहाँ से बहुत ज़्यादा शकूक जो है वो पैदा होते हैं। और अगर वो हर दफ़ा ये कहें कि हम पाकिस्तान की रियासत में बिलीव करते हैं, हम पाकिस्तानी हैं, हम सेपरेटिस्ट नहीं हैं, तो फिर सिर्फ ये चंद ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन या डॉन अखबार ही उनके साथ नहीं खड़ा होगा। पाकिस्तान की जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, PMLN, PPP, मौलाना की जमात और बहुत सी जमातें, जमात इस्लामी, ये ज़्यादा एम्पावर्ड महसूस करेंगे, ये कंफर्टेबल होंगे बलोच राइट्स के साथ खड़े होने के लिए। तो उनको, इन जमातों की, हम सब की भी उनको मदद करनी चाहिए। ये मेरी कम अज़ कम एक एनालिसिस है। अब मैं आ जाऊँ कुछ इंतहाई इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स की तरफ। एक तो ये देखिए कि पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने क्वेश्चन आंसर्स के अंदर ये क्लैरिफाई किया है
کہ پاکستان اور چین اور امریکہ کے درمیان میں کوئی زیرو سم گیم نہیں ہے، اور جہاں امریکہ پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، وہ چین کے تعلقات کی کاسٹ کے اوپر ہم امریکہ کے قریب جو ہے وہ نہیں ہو سکتے۔ ممتاز زہرا بلوچ صاحبہ نے کیو این اے میں یہ کہا۔ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ 2 دن پہلے ڈونلڈ لو نے جب 103 یا 101 ملین ڈالرز کی پاکستان اسسٹنس کی انہوں نے بات کی کہ کانگریس سے بائیڈن ایڈمنسٹریشن پیسے مانگ رہی ہے، میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی اس کا ذکر کیا تھا کہ یہ ایک اس کی اہمیت کوئی نہیں ہے ان پیسوں کی، لیکن یہ ایک سمبولک جسچر کیا گیا ہے۔ یہ جو پریزنٹ رجیم ہے، شریف زرداری عاصم رجیم، اس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے، بیکاز ایک بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ، ڈی مورلائزیشن ہوئی ہے پنڈی اسلام آباد میں، لاہور کے اندر، جب سے امریکہ کی کانگریس نے اپنا بل H901 یہ جو ہاؤس ریزولوشن 901 جو ہے وہ پاس کیا۔ تو یہ ان کو تھوڑا سا ان کی امید دلانے کے لیے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے، ان کو کیا گیا۔ لیکن وہاں پر ڈونلڈ لو نے ایک بہت ہی عجیب و غریب قسم کا کامنٹ بھی کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اب the era of the Chinese investments has gone and the era of US investments has begun۔ یہ بہت کنٹروورشل قسم کا کامنٹ تھا اور مزاحیہ بھی کسی حد تک، اس لیے کہ چین تو کم از کم $30 بلین تو انویسٹ کر چکا ہے سی پیک کے تحت، اور ان کا تو ٹوٹل ایکسپوجر جو کمیٹڈ ہے وہ 60 بلین سے زیادہ، $63 بلین پلس ہے۔ تو اس میں آپ $101 ملین کی رقم دے کے آپ کہہ رہے ہیں کہ اب امریکن انویسٹمنٹس کا ایرا جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، تو بات بھی بڑی مذہب خیز تھی، نان سیریس قسم کی بات تھی۔ لیکن یہ جب سوال پوچھا گیا فارن آفس میں، تو ممتاز زہرا بلوچ صاحبہ بڑی امبیرس ہوئی، اور انہوں نے اس کے جواب میں دیا کہ نہیں، ایسی کوئی بیلنسنگ ایکٹ نہیں ہے، چین کے ساتھ ہمارے الگ ریلیشن شپ ہیں، امریکہ کے ساتھ ہمارے الگ ریلیشن شپ ہیں۔ اچھا، اب میں آؤں اس لاسٹ ڈیولپمنٹ کی طرف، جہاں پہ 2 چیزیں ہوئی ہیں۔ ایک تو کاملا ہیرس صاحبہ کے بارے میں، جو اب امریکہ کے پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ ہیں نومبر کے الیکشن میں، جن کو پریزیڈنٹ بائیڈن نامینیٹ کر چکے ہیں، اور بہت زیادہ ڈیلیگیٹس بھی ان کو سپورٹ کر چکے ہیں۔ یہ بہت بڑی ٹرانسفارمیشن ہے امریکن پالیٹکس میں، جہاں آپ کو میں نے پچھلے ویلاگس میں کہا کہ ڈیموکریٹک جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اس نے کیسے مختلف طریقوں سے پریزیڈنٹ بائیڈن کو فورس آؤٹ کر دیا، جبکہ الگ نہیں ہونا چاہتے تھے۔ تو کاملا ہیرس جو ہیں، ان کے حوالے سے جو اب تک سروے آئے ہیں، اور ایون برطانوی رائٹ آف دا سینٹر پرو ریپبلکن جو ٹیلی گراف پیپر ہے، اس نے بھی یہ سروے رکھا ہے سامنے کہ اس وقت 1 پوائنٹ سے کاملا ہیرس یا کمالا ہیرس جو ہیں، انہیں سبقت حاصل ہو چکی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر۔ میں اس کے انٹرنل ڈائنامکس کو بھی ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں سکا، میں مزید اس کو تحقیق کروں گا، پھر آپ کے سامنے لے کے آؤں گا کہ واقعی ایسا ہے، یہ سرویز جو ہیں کسی فلاڈ پرسیپشن کی، یہ فلاڈ سرویز ہیں۔ لیکن بہرحال یہ سروے جو ہے اس وقت دنیا میں کوٹ ہو رہا ہے۔ ایٹ دا سیم ٹائم ہو کیا رہا ہے ڈیموکریٹک پارٹی کے اندر؟ اسرائیل کے پرائم منسٹر بی بی نیتن یاہو جو ہیں، انہوں نے 4تھی دفعہ امریکہ کی کانگریس کے جوائنٹ سیشن سے، یعنی ہاؤس اور سینٹ کے سیشن سے انہوں نے خطاب کیا۔ لیکن اس دفعہ کی خاص بات یہ تھی کہ اس جوائنٹ سیشن میں آدھے سے زیادہ ڈیموکریٹ جو ہیں وہ گئے نہیں ان کو سننے کے لیے۔ پہلے خبر آئی تھی کہ 100 سے زیادہ جو کانگریس مین ہیں، کانگریس از دا جوائنٹ ٹرم فار سینٹ اینڈ ہاؤس، تو وہ وہاں نہیں جائیں گے۔ لیکن آدھے سے زیادہ ڈیموکریٹ جو وہاں پر نہیں گئے، جو ایک اچھا بڑا ریبیوک ہے یہ آن دا فیس آف اٹ۔ تو ان کو جوائنٹ سیشن سے خطاب کرنے کا موقع ملا، جہاں انہوں نے مختلف قسم کے جھوٹ بولے، عجیب و غریب قسم کے نیتن یاہو نے، لیکن آدھے سے زیادہ لوگ نہیں گئے، یہ ایک ریبیوک ہے۔ اس جوائنٹ سیشن کے فوراً بعد برطانیہ کے لیفٹ آف دا سینٹر اخبار دی گارڈین میں ایک بہت ہی انٹیلیجنٹ انالیسس اس حوالے سے چھپا، جس میں انہوں نے کہا کہ ایک سیریس ڈسکنیکٹ پیدا ہو چکا ہے اس وقت امریکن پالیٹکس میں اور اسرائیل کے پرائم منسٹر بی بی نیتن یاہو کی پالیٹکس کے درمیان، اور 72% سے زیادہ خود اسرائیل کے اندر، انفیکٹ اسرائیلیوں کو بڑی مایوسی ہوئی ہے، اسرائیلی شہریوں کو، کہ امریکہ کے اندر اتنا ابھی بھی اس صہیونیوں کا یا نیتن یاہو کی عزت اور رسپیکٹ ہے کہ نیتن یاہو کو جوائنٹ سیشن سے بولنے کا موقع دیا گیا، بیکاز اسرائیل کے اندر نیتن یاہو ایکسٹریملی انپاپولر ہیں، اور پول سروے یہ شو کرتے ہیں 72% سے زیادہ، 72% سے زیادہ اسرائیلی شہری جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ نیتن یاہو جو ہیں کہتے ہیں کہ حماس کی ڈسٹرکشن کرنی ہے، جو کہ اسرائیلی ملٹری کہتی ہے کہ ان اچیویبل ہے، وہ بالکل ایک بیکار کام ہے، اور اصل میں ایک ڈیل چاہیے اسرائیل کو اپنے ہوسٹیجز کو ریلیز کرنے کے لیے۔ لیکن واپس آ جائیں امریکہ کے اندر، امریکہ کے اندر جو ڈسکنیکٹ ہے، وہاں پہ اب آپ کو کاملا ہیرس کے پولز اور کاملا ہیرس کی پوزیشن سمجھ آتی ہے۔ اس جوائنٹ سیشن سے اسپیچ کے بعد 1 دن کے بعد امریکہ کی پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ کاملا ہیرس نے یا ملاقات کی نیتن یاہو سے، اور اس ملاقات سے نکل کے اخباری رپورٹرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے کاملا ہیرس نے کہا کہ میں نے نیتن یاہو کو یہ بات بتا دی ہے، کلیئر کر دیا ہے کہ میں غزہ کی صورتحال پہ خاموش نہیں رہوں گی، آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو اسٹے سائلنٹ آن دا غزہ سچویشن۔ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ؟ اور اس پہ سیز فائر ہونا چاہیے، اور میں 2 اسٹیٹ سولوشن کو سپورٹ کرتی ہوں، میں اسرائیل کے رائٹ آف ایگزسٹنس کو بھی سپورٹ کرتی ہوں، لیکن میں 2 اسٹیٹ سولوشن کو سپورٹ کرتی ہوں، اور اسرائیل کی سیکیورٹی اسی کے اندر ہے۔
ہو یہ رہا ہے کہ ڈیموکریٹک پارٹی یہ کوشش کر رہی ہے کہ بائیڈن کا جو سارا ریکارڈ تھا غزہ کے حوالے سے اس سے اب ڈیموکریٹک پارٹی اپنے آپ کو ڈسٹنس کر رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ آدھی ڈیموکریٹک پارٹی گئی نہیں نیتن یاہو کی اسپیچ سننے کے لیے، جبکہ ریپبلکن سارے کے سارے وہاں شادیانے بجاتے ہوئے گئے تھے، کیونکہ ڈیموکریٹک پارٹی کو غازہ کی جنگ کو سپورٹ کرنے سے بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے. ریپبلکنس کے اندر کوئی خاص سمپتھی یا ایسے گروپس ہیں ہی نہیں جو غازہ یا فلسطینیوں سے سمپتھیٹک ہوں، لیکن ڈیموکریٹک پارٹی کا جو بیس تھا اس میں عرب امریکن پیلسٹینین اینڈ مسلم ووٹ جو ہے وہ میٹر کرتا تھا. اور خاص کر کے مشیگن میں جب 1 لاکھ سے زیادہ مسلم اور عرب جو ڈیموکریٹک پارٹی کے ادروائز رجسٹرڈ سپورٹر تھے انہوں نے اس کی مخالفت کی، اس کے بعد سے اب ڈیموکریٹک پارٹی اپنی پولیٹیکل پوزیشن کو ٹھیک کرنا چاہ رہی ہے نومبر کے الیکشن سے پہلے. اور یہ غالباً ایکسپلین کرتا ہے کہ جو اس وقت پولز جو ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بائیڈن کو فارغ کریں. ریپبلکن آن دی ادر ہینڈ جو ہیں وہ مسلسل یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کاملا جو ہیں وہ صرف اور صرف بائیڈن کی کنٹینیوشن کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، یا پورے 4 سال یہ بائیڈن کو سپورٹ کرتی رہیں. کیا ہوگا اس کا بعد میں یہ تو ابھی میں نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ اس وقت کی انٹرنل کانفلکٹ اور ڈائمینشن ہے.